السلام علیکم دوستوں, میں ہوں محمد کاظم. اس وقت ہماری قوم کا مسئلہ ہے جو کہ ہمارا خود کا پیدا کردہ ہے, وہ ہے ٹریفک کا مسئلہ. سورج نہ بدلا, ارے سورج نہ بدلا, چاند نہ بدلا, نہ بدلا گیا آسمان, کتنا بدل گیا انسان, کتنا بدل گیا انسان, کتنا بدل گیا انسان, کتنا بدل گیا انسان. ہم لوگ ٹریفک کے قانون کو کوئی اہمیت ہی نہیں دیتے, جہاں مرضی آئے گاڑی لگا دیتے ہیں. رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سات جگہ کے اوپر نماز نہیں پڑھنا, ایک جگہ یہ ہے کہ سڑک پر راستے پر نماز نہیں پڑھنا. جو نبی ہمیں یہ بتا رہے کہ سڑک پر راستے پر لوگوں کی چلنے کی جگہ کے اوپر نماز نہیں پڑھنا, اور وہیں پہ ہم لوگ جہاں دل چاہتا ہے گاڑی پارک کر دیتے ہیں, اگر ایک طرف سے روڈ بلاک ہو جاتا ہے تو ہمارے لوگ کیا کرتے ہیں کہ دوسری روڈ کو بھی بلاک کر دیتے ہیں گاڑی جام کر کے. رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خبردار سڑک پر نہ بیٹھنا. صحابہ رسول نے عرض کیا کہ اگر مجبوری کے حالات میں سڑک پر بیٹھنا ہو, تو انہوں نے فرمایا کہ ہاں اگر مجبوری کی حالت میں اگر بھی بیٹھنا ہو سڑک کا حقوق انجام دینا. بولے صحابہ نے عرض کیا سڑک کے حقوق کیا ہے, انہوں نے بولا آتے جاتے ہوئے کسی کو تکلیف نہیں دینا.